न्यू एपिसोड ऑफ संडेज विद सैमी। और मैं हमेशा की तरह उम्मीद करती हूँ कि आप सब खुश हैं, कंटेंट हैं अपनी अपनी लाइफ्स में, अपने कामों पे, अपनी फैमिलीज़ के साथ मुतमईन हैं और खुश हैं। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक एक ऐसी चीज़ है कि जो हम सब ने एक्सपीरियंस किया होगा अपनी ज़िंदगियों में। मुमकिन है ये शायद हमारे साथ हुआ हो, या हमने अपने आसपास होते हुए देखा हो, या फिर अनफॉर्चुनेटली जाने अनजाने हमने खुद ये किसी के साथ किया हो। आज के टॉपिक में ये है कि जो हमारे करीबी रिलेशंस हैं, अगर हम वाकई उनकी परवाह करते हैं तो फिर हमें उन्हें बदलना नहीं चाहिए। आज मैं इसी बारे में बात करूँगी कि इफ़ यू लव समवन देन डोंट चेंज देम। जैसे कि होता ही है आमतौर पे यहाँ मैं सिग्निफिकेंस दूंगी ज़्यादातर जो है ख़वातीन के बारे में, क्योंकि मोस्टली हमारी सोसाइटी, हमारे कल्चर में होता ही है कि एक औरत जब आपके रिलेशन में आती है किसी भी फॉर्म में, तो आप जो हैं जो मर्द हजरात हैं वो अपने आप को थोड़ा डोमिनेंट पोजीशन में पाते हैं और उस वजह से वो उस औरत को चेंज करने की कोशिश करेंगे, उसकी छोटी छोटी खामियां उसमें निकालेंगे, उसको कहेंगे ऐसे नहीं ऐसे कर लो, इस तरह के कपड़े मत पहनो, इस तरह के बाल मत बनाओ, फलां से दोस्ती रखो, फलां से ना रखो, अपना सोशल मीडिया अकाउंट या तो बंद कर दो या उसका आईडी पासवर्ड हमें दे दो, अपने फ़ोन का पासवर्ड हमें दे दो। तो इस तरह की चीज़ें हैं कि पहली बात तो ये कि ट्रस्ट होना चाहिए। दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन अ रिलेशनशिप। तो अगर आपको अपने गर्लफ्रेंड, स्पाउस या जो भी हैं आप उनको भरोसा नहीं कर सकते तो फिर आई थिंक देयर इज़ जस्ट नो पॉइंट एट ऑल। लेकिन अगर आप सो कॉल्ड भरोसा करते हैं तो फिर आप उनके ऊपर ये डिसीजन छोड़ दें कि उन्होंने किससे बात करनी है, अपने सोशल मीडिया पे किसको ऐड करना है, कौन सी पोस्ट लगानी है, किसको क्या रिप्लाई देना है, बजाय इसके कि आप वो सब चीज़ों को कंट्रोल करने लग जाएं। बिकॉज सो मेनी टाइम्स देखा सुना है कि शुरू में रिलेशनशिप के तो लोग जी बड़े इमोशनल हो जाते हैं, अकोमोडेटिंग हो जाते हैं कि यार बस जैसी भी तुम हो वैसी मुझे पसंद हो और कभी अपने आप को बदलना नहीं, और यू आर सो स्पेशल एंड यू आर द परफेक्ट वन फॉर मी, और बस तुम मेरी सोलमेट हो, ब्ला ब्ला ब्ला। लेकिन जैसे ही वक्त गुजरता है तो लोग जो हैं चेंज होने लगते हैं। और यहाँ मैं ये भी फिर भी कहूँगी कि ऐसे औरतें भी मर्दों के साथ करती हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं कि इसके कोई केसेस नहीं, लेकिन सिंस ज़्यादातर मेजॉरिटी जो है यहाँ पे विक्टिम का रोल ख़वातीन के पास है, तो इसलिए मैं उसी सिग्निफिकेंस में बात करूँगी कि जैसे ख़वातीन व्हेन दे आर नॉट मैरिड, दे आर लिविंग विद देयर पेरेंट्स, तो वो अपने माँ बाप की सुनती हैं हमारे माशरे में, और काफ़ी हद तक ये ठीक भी है, सुनना भी चाहिए कि क्या पहनना है क्या नहीं, क्योंकि वो एक रिस्पेक्ट का एलिमेंट आ जाता है कि जी आपकी फैमिली का ऑनर, आपकी रिस्पेक्ट जो है वो आपसे जुड़ी हुई है। हमारी सोसाइटी तो इसी तरह देखती है, हालांकि मेरे पर्सनल ख्याल में कि मर्दों से, लड़कों से भी, बेटों से भी उतनी ही आपकी फैमिली की रिस्पेक्ट जुड़ी हुई है जितनी कि लड़की से। बट स्टिल चलें, वो बात समझ में आती है इफ़ यू थिंक दैट वे। तो आप कहेंगे कि जी हमारी बेटी इंस्टीट्यूट जा रही है, वो फलां तरह के कपड़े ना पहन के जाए, या दुपट्टा ले, या समथिंग, कोई भी चीज़, या मेल फ्रेंड्स ना बनाए, या उनको लड़कों के फ़ोन ना आए खाम में, घर में मैसेजेस ना आए। दैट इज़ स्टिल समथिंग जो कि बर्दाश्त हो जाती है, बिकॉज अगर आपके पेरेंट्स आप पे एक रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हैं तो स्टिल अंडरस्टैंडेबल, ओके। लेकिन जब आप एक इक्वल रिलेशनशिप में जाते हैं, मैं तो ये कहूँगी कि जैसे शादी इज़ एन इक्वल पार्टनरशिप, वहाँ पे ये नहीं है कि एक इंफीरियर है एक सुपीरियर है, वहाँ बोथ ऑफ देम शुड बी इक्वल, दे आर इक्वल। और अगर ऐसा नहीं है तो फिर अफसोस की बात है, जब आप उस रिलेशनशिप में चले जाते हैं तो देन यू हैव टू अकोमोडेट द अदर पर्सन, यू हैव टू एक्सेप्ट हिम और हर अलॉन्ग विद हिज और हर फॉल्ट्स, जो भी उसमें कमियां हैं। यू आर नॉट परफेक्ट, द अदर पर्सन इज ऑल्सो नॉट परफेक्ट। तो आप सबसे पहले तो ये बात अपने माइंड में रखें। और साथ ही मैं ये भी कहूँगी कि एक जो नया रिलेशनशिप है उसमें हम दोनों जो पार्टीज़ हैं वो अपने अपने कंफर्ट जोन से निकलती हैं, तो कई चीज़ें हमें भी एडजस्ट करनी मुश्किल हो रही होती हैं, कई उनको भी हो रही होती हैं। तो जो इसमें मर्द हजरात हैं जो कि अपने आप को एक डोमिनेंट रोल में समझते हैं, आई एम श्योर उनके लिए भी चीज़ें एडजस्ट करनी उतनी मुश्किल होंगी जितनी ख़वातीन के लिए। बट एट द सेम टाइम उनको दूसरे शख्स को इतना अकोमोडेशन देना चाहिए, इतना मार्जिन देना चाहिए कि वो अपने आप को कंफर्टेबली जो है आपके मुताबिक ढाल सकें, एडजस्ट हो सकें और आपको अपने साथ कंफर्टेबल बना सकें। तो उसके लिए पेशेंस की ज़रूरत है, उसके लिए टाइम की ज़रूरत है। इट्स नॉट दैट सिंपल कि आपने किसी को कह दिया कि जी तुम ये मत करो, मुझे पसंद नहीं, ये फ़लाँ कलर क्यों पहन लिया, ये मुझे पसंद नहीं तो तुम भी नहीं पहनोगी। मैं जानती हूँ किसी के शौहर को, पुरानी बात है, उनको लाल कलर पसंद नहीं था,
تو شادی ہوئی نئی نئی تو بیگم کو نہیں پتا تھا کہ ان کو لال کلر پسند نہیں، تو انہوں نے کیا کیا، ان کی شرٹ کو نا پھاڑ دیا آستین یا جو بھی تھوڑا بہت اس طرح سے پھاڑ دیا کہ وہ شرٹ جو ہے خراب ہو جائے، وہ آئندہ نہ پہن سکیں. تو یہ بھی ایک ایکسٹریم میں نے سنی ہے کہ جی ہمیں پسند نہیں تو آپ کی وائف نہیں پہنے. کیوں پہن رہی ہے بھائی، مجھے نہیں پسند تو میری بیوی کو یہ نہیں پہننا چاہیے. مجھے اس طرح کے بال پسند ہیں تو وہ ایسے ہی بنائے، مجھے اس طرح کی جولری پسند ہے تو وہ پہنے، فلاں نیل کلر نہ لگائے، فلاں طرح سے میک اپ نہ کرے یا فلاں سے بات نہ کرے. اور پھر وہ یہ سارا کچھ جو ہے نا، یہ ریلیشن شپ، لو، کیئر، ان سب چیزوں کی امبریلا کے اندر لے کر آ جاتے ہیں کہ یار وی تو لو ہے نا، ہم تو اس کے لیے کہہ رہے ہیں، ہم تو اس کو پیار کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں وہ ہمیں اور اچھی لگے، اس لیے تو ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ فلاں کلر پہنو، فلاں چیز پہنو تو ہمیں اور اچھی لگو گی. یا کئی تو میں نے یہاں تک کیسز سنے ہیں کہ جی شوہر کو کوئی چیز کھانے کی پسند نہیں ہے تو وہ گھر میں بن ہی نہیں سکتی، چاہے وہ آپ کی وائف کو کتنی کیوں نہ پسند ہو، تو وہ بیچاری بھی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے قربانی دے رہی ہوتی ہے، کیونکہ شوہر صاحب تو قربانی نہیں دیں گے تو وہ بیگم ہی دے رہی ہوتی ہیں. اور پھر ایونچولی ہوتا ہی ہے کہ وہ بیچاری نہیں کھاتی ہے ساری زندگی شاید، یا جب کبھی میکے جاتی ہو تو کھا لیتی ہو. تو یہ جو اتنی زیادہ ڈومیننس کا ایلیمنٹ آ جاتا ہے نا، یہ آئی ہیو اے پرابلم ود دس. میں قطعاً یہ نہیں کہہ رہی کہ ریلیشن شپس میں ہونا بری بات ہے اور یا آپ کو ایک دوسرے کی خوشی کا خیال نہیں رکھنا چاہیے، ناٹ ایٹ آل، میں یہ بالکل نہیں کہہ رہی. بٹ ریلیشن شپ میں آ کے آپ نے اپنے آپ کو ہی اتنا بدل دیا کہ آپ وہ پہلے والے شخص رہے ہی نہیں، آپ کی پوری پرسنالٹی جو ہے وہ دب کے رہ گئی ہے، بدل کے رہ گئی ہے. تو واٹ از دا پوائنٹ آف دیٹ ریلیشن شپ؟ اور وہ بھی سو کالڈ اس شخص کے بقول آپ شروع میں تو بڑے اچھے ہو اور آپ تو مطلب پرفیکٹ ہو، دین وائی وڈ یو لائک ٹو چینج پرفیکشن اگر آپ ان کے بقول پرفیکٹ تھے؟ پہلی بات تو یہ نو بڈی از پرفیکٹ، بٹ اسٹل اگر انہوں نے ایک دفعہ کہہ دیا تو دین وائی وڈ اینی بڈی لائک ٹو چینج سم تھنگ دیٹ از پرفیکٹ. اور چینج کا جہاں تک سوال ہے، یہ میرا ماننا ہے کہ اپنے آپ کو انسان نہیں بدل سکتا جب تک وہ خود نہ چاہے. اور مطلب میں اگر اپنی کوئی برائی سوچوں اور سوچوں میں کل سے نہیں کرنی، تو مے بی مجھے کافی وقت لگے گا اس لیول پہ آنے میں، اپنے آپ کو چینج کرنے میں. تو ہاؤ کین آئی ایکسپیکٹ سم بڈی ایلس ٹو چینج جسٹ بیکاز میں نے یہ کہہ دیا ہے؟ اف مائی ہسبینڈ از اے اسموکر اینڈ آئی ڈونٹ لائک اسموکنگ، اور میں ان کو کہہ دوں کہ بھائی مجھے تمہارا اسموک کرنا پسند نہیں ہے، اب چھوڑ دو، ٹھیک ہے اسموکنگ ہیلتھ ایشوز ہیں، بری عادت ہے، سب کچھ ہے، لیکن جسٹ بیکاز میرے ذہن میں آ گیا اور میں یہ چاہ رہی ہوں کہ وہ چھوڑ دے، تو یہ ایکسپیکٹ کرنا قطعاً غلط ہوگا کہ وہ اگلے دن ہی اسموکنگ چھوڑ دیں گے. دیٹ از جسٹ ناٹ پاسبل. انہیں آہستہ آہستہ آپ سمجھائیں، انہیں اپنے کنسرنس بتائیں کہ بھائی مجھے آپ کی ہیلتھ کی فکر ہے اینڈ دس از سم تھنگ یو شوڈ ناٹ بی ڈوئنگ، اور بچوں پہ برا اثر پڑے گا. دیر آر ویز آف سیئنگ تھنگس. اگر کوئی کلر آپ کے ہسبینڈ کو پسند ہے کہ وہ کہے آپ پنک پہنو یا بلو پہنو، سم تھنگ مجھے بڑا پسند ہے، تم نیکسٹ ٹائم نا وہ کلر بنوانا. تو یہ بات کرنے کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ سے مطلب اتنا کوئی قریبی تعلق میں ہے تو آبویسلی آپ خود چاہو گے اسے خوش کرنا، آپ چاہو گے اس کی مرضی کی چیزیں کرنا، اس کی پسند کا کھانا پینا پہننا، اس کے ساتھ اس کی مرضی کی جگہوں پہ جانا. آف کورس کون نہیں چاہے گا ریلیشن شپ میں، اینڈ اسپیشلی ایک عورت جو ہے وہ اس قدر اکوموڈیٹنگ ہے، نیچر نے بنایا ہے اس کو، تو ایونچولی وہ ڈاؤن دا روڈ آگے چل کے ویسی ہو بھی جائے گی، اتنا ایڈجسٹ کرے گی آپ کے لیے، آپ کی خوشی کے لیے، صرف آؤٹ آف لو بٹ ناٹ آؤٹ آف کمپلشن. کیونکہ اگر آپ نے زبردستی اس کے سر پہ بندوق رکھ کے کہہ دیا کہ تم نے بدل جانا ہے ادروائز ہمارے ریلیشن شپ کے لیے برا ہوگا، یا آپ اس وجہ سے اس کو کسی بھی طور سے ابیوز کرنے لگیں، ایون ایموشنل ابیوز ہو جاتا ہے، وربل ابیوز، میں یہ نہیں کہہ رہی آپ مارنا پیٹنا شروع کر دیں گے، بٹ سم تھنگ دیٹ کین فردر اسٹرین یور ریلیشن شپ ود یور پارٹنر. تو پلیز اس طرح کی چیزوں کے لیے کیئرفل رہیں. جو بھی ایسے ایکٹیویٹیز میں اس طرح کے ایٹیٹیوڈ میں بلیو کرتے ہیں، پلیز دے نیڈ ٹو ری تھنک. اور اگر آپ کسی کو محبت کرتے ہو، اپنی زندگی میں شامل کیا، آپ نے کسی کو اتنا امپورٹنٹ سمجھا ہے تو آپ اس کو اپنے قریب لائیں، تو پلیز دین یو مسٹ ایڈجسٹ ٹو ہز اور ہر نیڈس. آپ ان کو اکوموڈیٹ کریں اور ان کو بدلنے کی کوشش نہ کریں. اگر ان میں کوئی برائیاں ہیں تو آرام سے بات کر کے ایمیکیبل طریقے سے ان کو ریزالو کریں، اور آپ اپنی پسند ناپسند ان پہ تھوپیں نہیں. ضرور انہیں بتائیں ٹائم ٹو ٹائم، ان سے ریکویسٹ کریں، انہیں سجیسٹ کریں، بٹ پلیز انہیں فورس نہ کریں. اوکے، تو اس طرح آپ دونوں کے لیے ہی آگے چل کے آپ کے ریلیشن شپ کے لیے اچھا ہی ہوگا. اگر آپ نے ان کے لیے کچھ کمپرومائز کیا، کچھ ایڈجسٹ کیا، تو وہ آپ کے لیے ایکسٹرا مائل جائیں گے اور آپ کے لیے اس سے زیادہ دیں گے ان ریٹرن. سو فرینڈس، آن دس نوٹ آئی ووڈ لائک ٹو ریپ مائی ٹوڈیز ٹاک، اور انشاءاللہ ہم لوگ نیکسٹ ویک پھر ملیں گے ایک فریش ٹاپک کے ساتھ. ٹل دین لک آفٹر یور سیلف، always be positive and keep smiling. This is Samar Ghulam Ali signing out. Take care. Allah Hafiz.